بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، میرا نام ہے شیر غنی اور آپ دیکھ رہے ہیں شیر غنی یوٹیوب چینل۔ تو ہمیشہ کی طرح میں سب سے پہلے اللہ جل شانہ کا شکر ادا کروں گا۔ اللہ جل شانہ کا شکر ادا کرنے کے بعد آپ سب بھائیوں کا شکریہ ادا کروں گا، جتنی بھی بھائی ہمارا چینل کے ساتھ اٹیچ ہے، جتنے بھی بھائی ہمارا ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ویڈیو کو دیکھتے ہیں، لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، اور چاہے ڈس لائک کیوں نہیں کرتے ہیں، تو سب بھائیوں کا میں شکریہ ادا کروں گا، کیونکہ آج ہم نے کمپلیٹ کر لیے ہے 400,000 سبسکرائبر۔ یہ میرا بھائیوں زیرو سے میں نے شروع کیا ہے، آپ بھائیوں کی طرح، اور 400,000 تک میں پہنچا ہوں۔ تو یہ کس چیز کا کمال ہے، یہ آپ بھائیوں کے ساتھ آج میں شیئر کرنے والا ہوں۔ تو میرا بھائی اللہ جل شانہ کا شکر ہے، بہت شکر ہے کہ کبھی بھی میں نے کسی کا برا نہیں سوچا ہے، جس کبھی سوچا ہے اللہ جل شانہ کا شکر ہے اچھا ہی سوچا ہے۔ اگر آپ بھائی بھی اس طرح کریں گے تو اللہ جل شانہ آپ کو کبھی بھی آپ کا محنت جو ہے وہ ضائع ہونے نہیں دے گا۔ میرا بھائیوں، میں نے جب کام شروع کیا تو 2016 اینڈ میں 2 مہینے رہتے تھے۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ مطلب 150 سال ہونے والا ہے، مطلب دوسرا سال ہے میرا۔ جب آپ یوٹیوب کے سرچ میں لکھیں گے شیر غنی اور ویڈیوز میں آ جائیں گے اور سکرول کرتے جائیں گے، سب سے اینڈ والے ویڈیو پر آ جائیں گے، اس کو آپ اوپن کریں گے، ڈسکرپشن میں آپ بھائیوں کو ڈیٹ مل جائے گا کہ کون سے تاریخ سے میں نے کام شروع کیا ہے۔ میں نے چینل بنایا ہے 2012 میں، لیکن کام میں نے 2016 کے اینڈ میں شروع کیا ہے۔ اور میرا بھائی، میرا پاس اتنے وسائل نہیں تھے، میں نے صرف 4-5 ہزار کا موبائل خریدا تھا، سیمسنگ گلیکسی کور 2، ٹھیک ہے، اب میرا خیال میں 2-3 ہزار کا بھی کوئی نہیں لے گا۔ اور اس کے بعد آہستہ آہستہ میں نے لیپ ٹاپ بھی لے لیا، اب اللہ جل شانہ کا شکر ہے میرا پاس سیمسنگ گلیکسی S7 موبائل ہے۔ ساری بات بتانے کا مقصد میرا بھائی یہ ہے، میں آپ بھائیوں کو یہ چیزیں شو نہیں کرانا چاہتا، صرف آپ بھائیوں کو بتانا چاہتا ہوں۔ اگر آپ بھائی کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ سپر سے لے کر آپ آہستہ آہستہ اسٹیپ بائی اسٹیپ جو ہے نا، آپ بھائیوں کے پاس یہ نہیں کہ آپ بھائیوں کے پاس 1,00,000 روپے 1.5 لاکھ روپے بہت زیادہ وسائل ہوں گے تب آپ کام کر پائیں گے۔ نہیں، میرا بھائی، میرا پاس کچھ بھی نہیں تھا، اور میرا بھائی میں دن کا پیکج لگاتا تھا 12-13 روپے والا، اور 1 GB میرے مجھے ڈیلی کے ملتے تھے، تو اس پر میں ویڈیوز اپلوڈ کرتا رہتا تھا۔ آپ بھائیوں کو پتہ ہے ایک دن میں نے 9 ویڈیو بھی اپلوڈ کی ہے، اور آج بھی حیرت کی بات ہے کہ میں ویڈیو موبائل پر شوٹ کرتا ہوں، موبائل پر ایڈٹ کرتا ہوں، موبائل پر اپلوڈ کرتا ہوں، تم نیل بھی میں اس پر بناتا ہوں موبائل پر۔ میرے پاس اللہ جل شانہ کا شکر ہے لیپ ٹاپ بھی ہے، لیکن لیپ ٹاپ پر میں صرف 2 کام کرتا ہوں، ایک ٹیکس ڈالتا ہوں، اور دوسرا چیز اینڈ سکرین کے اوپر آپ بھائی کو جو ویڈیوز ملتے ہیں وہی چیز میں ڈالتا ہوں۔ ان دونوں چیزوں کے علاوہ میں لیپ ٹاپ پر کوئی بھی چینل کا کام نہیں کرتا۔ تو میرا بھائی کہنے کا مقصد یہ ہے، اگر آپ بھائی کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ کام لازمی کیجیے گا، آج نہیں کل آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ اور یہ مت کہیے گا کہ میں نے 1 ویڈیو 100 ویڈیو 50 ویڈیو اپلوڈ کی ہے، توجہ ہمیں کوئی یوٹیوب نہیں دیتا۔ تو میرا بھائی، اس طرح کوئی بات ہونے والا نہیں ہے، کبھی نہ کبھی اللہ جل شانہ آپ بھائیوں کو کامیاب کر دے گا۔ تو ویڈیو بنانے کا 2 مقصد تھے، ایک اللہ جل شانہ کا شکر، آپ بھائیوں کا شکریہ ادا کرنا، اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ چینل بنانا چاہتے ہیں تو آپ بنائیے گا، آپ کبھی بھی اپنا حوصلہ جو ہے نا، اپنے حوصلہ کو بلند کیجیے گا، مایوس مت ہو جائیے گا۔ تو دوستو، مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ بھائیوں کو بہت پسند آئی ہوئی ہوگی اور آپ بھائیوں کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ثابت ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے ہیں تو یوٹیوب میں لائک کا بٹن ضرور دبائے گا اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بولے گا۔ اور اسی طرح اچھی اچھی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے لیے ہمارا چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ کسی اور ویڈیو ملتے ہیں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔